बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। क्या कोई शख्स इतना घटिया भी हो सकता है? ये है आज का सवाल जो मुझ तक एक ख़ातून ने इस हालत में किया कि अपना जवान साल बेटा उसके साथ था, और इस पर हम बहुत तफसील से बात करते हैं। लेकिन उससे पहले साजिद नूर साहब ने कहा कि आप जिन मुहतात अल्फाज में बात करते हैं बहुत मुकम्मल, बहुत परफेक्ट, अल्लाह जज़ाए खैर दे। ये उन्होंने ममनुआ खेत में मुंह मारने वाले जो क्लिप है उसके बारे में लिखा। आप नई और पुरानी नस्ल को शऊर दे रहे हैं, वेल डन सर। इस क्लिप पे बहुत सारे लोगों के बहुत उम्दा कमेंट्स भी आए, और एक दो ऐसे कमेंट्स भी आए कि जैसे वो एडवोकेसी कर रहे हों कि इसको करना चाहिए। ख़ातिन हज़रात, अगर किसी का अमल करने को, गलत कारी करने को जी चाहे, उसके लिए जो मर्ज़ी दुनिया से वो दलील ले आए वो नाकाफ़ी होगी। और जो असल है, जो पाबंदी है, किसी एक की मन मर्ज़ी करने से वो दूर नहीं होगी, वो उसी जगह कायम रहती है। चूँकि पाबंदी इंसान लगाए तो और बात है, जब इंसानों का मालिक लगाए तो फिर वो गुजारिश नहीं होती, ना वो सिफारिश होती है। इट्स टू बी फॉलोड, इट्स टू बी ओबेड। प्यारी दुआ, ये इस जगह से ये मैसेज आया। ममनुआ खेत में मुंह न मारने के हवाले से 3 साल शादी के बाद अच्छे गुजरे। 2 बरसों से घर में वाईफाई आई तो शौहर रात रात भर गंदगी देखता है, फिर उसी की डिमांड करता है। कहाँ का हलाल और कहाँ का हराम, ज़िंदगी अजाब हो गई, लड़ लड़ कर थक गई हूँ, सुकून ज़िंदगी से रुखसत हो गया है। पहले उससे बहुत प्यार करती थी, अब उसकी शक्ल देखने को जी नहीं चाहता। आप उस अजाब की और उस कैफियत की शिद्दत का अंदाज़ा कर सकते हैं। कोलिन मिधत ने कहा है कि इस मौजू पे बात करते रहिए, चूँकि कोई तो हो जो सही बात करने और नई नस्ल को और पुरानी नस्ल को हक और सच और अच्छा और बुरा उसका फ़र्क बताता रहे। ख़ातिन हज़रात, कुछ लोगों ने कहा कि ओरल सेक्स पे तो पाबंदी नहीं है। मैं तो सिर्फ़ एक बात जानता हूँ कि जिसका नाम लेते हुए कराहत आए, जिस अमल को कभी आप अपने बहन भाइयों में बैठ के उसका तज़किरा ना कर सकें कि आप ये और ये करना चाहते हैं, उस शिद्दत की कराहत सुनने वालों को भी आपसे ज़्यादा आए, तो आप सोचिए वो अमल कैसे दुरुस्त हो सकता है। दूसरे सारे गंदगी खाते रहें, वो पिग के साथ जिएँ मरें रहें, पर आप उन जैसा क्यों बनना चाहते हैं? हमने अपने मुंह लाल कर लिए हैं उन जैसा बनने की आरज़ू में। उनके यहाँ तो ये बिज़नेस है, उनके यहाँ तो ये कारोबार है। वो जितने लोग इस तरह के काम कर रहे हैं सब पेड होते हैं और सब नशे के ज़ेरे तहत ये काम कर रहे होते हैं। इवन उनको भी वो पोर्न स्टार्स बोलते हैं, यानी गंदगी करने के साथ साथ उन्होंने उनको भी कई बरसों के बाद एकदम स्टार के दर्जे में ले आए हैं कि ये भी कमाल लोग हैं और इनको भी बाद में मेन स्ट्रीम में लाया जा सकता है। अबू हुज़ैफ़ा ने कहा, महफ़िल तो सबकी अच्छी होती है, असल बात तो तन्हाई की है। बिल्कुल ये बजा है अबू हुज़ैफ़ा आपकी बात, और बहुत खूबसूरत बात है। ख़ातिन हज़रात, जब ये ख़ातून और उनका बेटा ये मुझसे बात कर रहे थे, और ये लाहौर के नवा से एक ख़ूबसूरत शहर से आए थे, वो शहर जो सनतकारी के लिए मारूफ़ है, वो शहर जो खानों के लिए मकबूल है, वो शहर जो बहुत सी अच्छी बातों के लिए मारूफ़ है, तो मैंने सोचा, ऐ मेरे रब, ऐसे बदबख्त लोग कहाँ से पैदा होते हैं? ये क्या खा के जन्म लेते हैं, और इन्हें किस बूटी का पानी है जो इन्होंने पिया होता है? कौन सी गुड़ती है जो इन्होंने ली होती है कि जब इनको जज करने की बारी आती है, जब इन्हें बड़े होके अपने ख़ानदान को हेड करना होता है, लीड करना होता है, तो ये ऐसी क्रूअल शक्ल इख्तियार कर लेते हैं कि उनका ज़िक्र करते हुए भी आपको बुरा लगता है। उस खातून ने कहा कि मेरे साथ इनकी शादी को 12 साल गुजर गए हैं, और 12 साल ऐसे हैं जैसे मैंने अंगारों पे नंगे पैर चली। इन 12 सालों में मेरे 3 बच्चे पैदा हुए, एक बेटा उनके साथ था। फिर उन्होंने कहा कि मेरे मियाँ एक खाते पीते आदमी हैं, लेकिन वो खाना पीना उनके सिर्फ अपने पेट में जाता है,
اگر میں جاب نہ کر رہی ہوتی اور میں نہ کما رہی ہوتی تو نہ جانے میرے بچوں کی بھوک کا کیا بنتا، میرے گھر کے جو چیزیں ہیں، میرے گھر کی جو اسیسریز ہے، جو گروسری ہے، یہ کیسے ہوتی میں نہیں جانتی، تو رب نے میرے لیے آسانی کر دی۔ پھر اس نے کہا کہ یہ آرڈر کرتے ہیں تو چرگا اپنے لیے لے کے آتے ہیں۔ اور پچھلے دنوں تو انہوں نے حد یہ کی کہ گھر میں کھانا نہیں تھا، انہوں نے جو آرڈر کیا وہ تکے تھے، کباب تھے، جب وہ آ گیا تو اس کو اٹھایا اور آ کے چل پڑے، چونکہ دوستوں کے ساتھ تاش کھیلنے جا رہے تھے۔ اور میرے کسی ایک آدھ بچے نے کہا کہ بابا اس میں سے کچھ حصہ ہمارے لیے اسپیئر کرتے جائیے، تو ایسے جھڑک دیا جیسے کسی ملازم کے بچوں کو جھڑکتے ہیں۔ خاطر حضرات، باپ بننے کا شوق ہوتا ہے تو ان کی ذمہ داریاں بھی تو اٹھانی چاہیے۔ یعنی یہ جو میننس ہے انسان کے اندر، یہ کہاں سے آتی ہے کہ ہر خوراک کا اچھا لقمہ صرف اپنے لیے، اور گھر میں سارے ویجیٹیرین ہو جائیں، گھر میں بھوک رقص کرے، یا گھر میں کسی اچھی چیز کو وہ ترس جائیں، یا آپ کا ہیڈک ہی نہ ہو، آپ اس گھر میں صرف سونے آتے ہیں، صرف اپنی زندگی کی لسٹ پوری کرنے آتے ہیں، نہ ان بچوں کے ساتھ آپ کا وہ ان میں سے کوئی ایک بچہ بھی ان کے لیے زبان سے اچھا کلمہ، اچھا لفظ ادا کرنے کو تیار نہیں۔ وہ اس بات کے آرزو مند ہیں کہ کب ان کی زندگی ان کو آگے لے کے جائے، وہ پڑھ لیں، کچھ سٹیبل ہو جائیں، اپنی ماں کا ہاتھ بٹائیں، اپنی ماں سے محبت کریں۔ اور وہ اس بات کا بھی اس بچے نے اظہار کیا کہ میں بڑا ہو کر بابا جیسا نہیں بنوں گا۔ میں اس کا جی چاہتا تھا کہ اس کو وہ ابیوز کرے، پر ابھی بھی اس کی آنکھوں میں، اس کے لفظوں میں لحاظ تھا۔ اس نے اپنے والد کو تو کر کے یا اوئے کر کے نہیں بلایا، کہ جس قدر وہ اپنی سطح سے گر کے زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اب سوچئے کہ جو گھر کی چیزوں کو بیچ کر اپنے لیے کھانے اور اپنی لگژری کا یا عیاشی کا سامان کرے، اور جب اس کے اپنے بچوں کی اور اپنی بیوی کی ضروریات کی بات آئے تو وہاں اس کی آنکھوں پہ پردہ پڑ جائے، اس کی زبان پہ تالا لگ جائے، اور وہ کیا سوچ کے یہ سمجھ کے یہ کرے کہ کون ہے جو ان کی ضرورتیں پوری کرنے آئے۔ اس کی وجہ سے یہ بچے زمین پہ آئے، اس کی وجہ سے یہ خاندان چلا۔ تو اپنا نام، اب ان میں سے کوئی ایک بچہ بھی یہ نہیں چاہتا کہ کل ان کی زندگی کا کوئی فیصلہ بھی ان کا باپ کرے۔ یہ باپ کا جو رتبہ ہے، جو رشتہ ہے، ہماری تاریخ میں، ہماری معاشرت میں ہمیشہ بہت محبوب اور اچھا رہا ہے، لیکن ایسے ہی ظالم اور بے حس باپوں کی وجہ سے اس پورے رشتے کی حرمت ہی خراب ہو گئی۔ ایسے بے حس لوگوں کی وجہ سے جو کبھی کہیں منہ باہر مارتے ہیں، کبھی صرف اپنی ذات کا وہ طواف کرتے ہیں، کبھی صرف اپنی ہی ضروریات کو ترجیح رکھتے ہیں، کبھی صرف اپنے ہی دوستوں کے ساتھ پوری رات وہ بسر کر دیں گے۔ انہیں سب کی فکر ہوگی، اگر نہیں ہوگی تو اپنے بچوں کے مستقبل کی، اپنے خاندان کی، وہ خاندان جس کے وہ خود سربراہ ہیں، اپنے گھر کی۔ رب لوگوں کو بھوکا نہیں مارتا، وہ بچوں کا رزق بھی دیتا ہے، وہ بیوی کا رزق بھی دیتا ہے، چونکہ رازق وہ ہے۔ اگر اس جیسے ظالم لوگ رازق ہوتے تو شاید بہت سی عورتیں اور بہت سے بچے بھوک سے تڑپ کے جان دے دیتے۔ وہ تو شکر ہے اس خدا کا کہ جو وہ مہربان ہے اور وہ ان سب کا لحاظ کرتا ہے اور کہیں نہ کہیں سے رزق پہنچاتا ہے۔ ابو عاصم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ غزہ جا رہے تھے تو انہوں نے اپنی اہلیہ سے کہا کہ گھر میں کچھ ہے کھانے کو میرے بعد؟ تو اس نے کہا کہ تیرے بعد بھی وہی رب رہے گا، نہ تو کھلاتا تھا، نہ تو لے کے آتا تھا، تو اپنے جس چوک میں بھی جانا چاہے عبادت پہ جا، چاہے تبلیغ پہ جا، لیکن اتنا یاد رکھنا میرا خالق اور میرا مالک موجود ہے، رازق تو نہیں ہے، رازق وہ ہے۔ تو زندگی یوں اعتبار سے، اعتماد سے اور ایمان سے چلتی رہتی ہے، لیکن دکھ تو ساتھ ہوتا ہے نا جی۔ ہم بنیادی طور پر تو انسان ہیں، نرم دل والے، ہمیں رشتوں کو جوڑنے کا، ہم تو یہ دعوے کرتے ہیں کہ پاکستان میں فیملی سسٹم بہت اچھا ہے، خاندان بہت اچھا ہوتا ہے، یہ تحفظ دیتا ہے، یہ محبت دیتا ہے۔ کیا وہ وقت قریب آ گیا ہے کہ جب خاندان کے بارے میں، خاندان کی سلامتی کے بارے میں اور خاندان کے نفع اور نقصان کے بارے میں سوچنے پر ہم مجبور ہو جائیں کہ خاندانوں میں کیا یوں حق بھی مارا جاتا ہے؟ خاندانوں میں کہ لوگ صرف اپنے لیے ایک جانور کے طور پہ بھی جی سکتے ہیں؟ یہ جینا کسی طور پہ اچھا نہیں ہے، کسی طور پہ ریکمینڈڈ نہیں ہے۔ اور جن لوگوں کو دل میں ایسی کوئی آس، امید اور آرزو ہے
کہ وہ خود اچھا کھایا کریں گے، اچھا پیا کریں گے، اچھا پہنا کریں گے، یاد رکھیے گا آپ ہر دعا سے، ہر محبت سے محروم ہو جاتے ہیں، اور ان چیزوں سے محرومی کے بعد انسان نہیں رہتا، کسی جانور کی سطح پہ چلا جاتا ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔